वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं माउथ कैंसर यानी मुंह के कैंसर के बारे में। ख़ास तौर पे हम बात करेंगे गुटखा और छालिया के इस्तेमाल के बारे में। एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटिस्टिक मिला है कि पूरी दुनिया में माउथ कैंसर की जो लिस्ट है उसमें 10वें नंबर पे है, मगर पाकिस्तान और मतलब साउथ एशिया को ही आप देख लें तो माउथ कैंसर दूसरे नंबर पे है। इसकी क्या वजूहत है? टेक अ लुक। हमारे यहाँ पान और गुटखा खाना बहुत आम हो गया है और आज तकरीबन हर दूसरा शख्स गुटखा या पान खाता नजर आता है, ये समझे बगैर कि वो पान और गुटखे की शक्ल में एक बहुत ही तकलीफदेह जिंदगी की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं। दिमाग ऐसा घुमा हुआ, फटाफट गुटखा दे दें आप मुझे। कितने? गुटखा, पान या छालिया खाने से मुंह, गले या होंठ का कैंसर हो सकता है। पान गुटखा खाने की इस बुरी आदत का शिकार सिर्फ मर्द ही नहीं बल्कि खवातीन और बच्चे भी हैं। इंडो एशियन न्यूज सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ कराची में रोजाना तकरीबन 45,000 किलो गुटखा खाया जाता है। 2005 में गवर्नमेंट ने एक बिल पास किया था जिसके मुताबिक स्कूल के 1 किलोमीटर के एरिया में गुटखा, पान, सिगरेट और छालिया बेचने पर पाबंदी लगाई गई थी, लेकिन इस पाबंदी पर अमल दरामद नहीं हो सका। 2005 में ही गवर्नमेंट ने एक दूसरे बिल के जरिए गुटखे की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी लगा दी, लेकिन उसके बावजूद आज भी गुटखा खुलेआम फरोख्त होता है। Yes, and आज हमारा मेहमान Dr. Samina, as we all know, and Dr. Shaukat, who is an ear, nose and throat surgeon. बहुत शुक्रिया. Thank you for joining us today. ये staggering statistic है. दूसरे list of सबसे common cancers South Asia में मुंह का cancer बहुत common है, दूसरे on the list. Is it सिर्फ क्योंकि गुटखा और पान और छालिया सिर्फ, is that the reason? That is the reason, and I should correct you. Oral cancer is the most common cancer in Pakistan, not the second. It is the most common cancer in Pakistan. Oh. And it is most common in Karachi. Highest in the world is in Karachi. That is on record. ठीक है. In western countries normally अगर नए पेशेंट्स आते हैं कैंसर के, oral cancer makes just 2% of that. But in Asia, in Karachi and in Pakistan, it is up to 30% of the new cases which comes to the. And this is क्योंकि गुटखा. It's only because of gutka, pan, छालिया and tobacco chewing and smoking. इसकी क्या वजह है कि डॉक्टर समीना इसके बगैर लोग फंक्शन नहीं कर सकते? वो साहब कह रहे थे भाई सर घूम गया है, इसमें ऐसी क्या बात है कि लोग इसके बगैर फंक्शन नहीं कर सकते? देखिए, जो छालिया, लेट्स स्टार्ट वन बाय वन। जो छालिया है जो आम खाई जा रही है मीठी फॉर्म में, वो खुद साइको एक्टिव सब्सटेंस है। इसका मतलब ये है कि उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स हैं जो दिमाग को स्टिमुलेट करते हैं, इंसान अलर्ट फील करता है और अच्छा फील करता है, एनर्जी आती है। तो अगर आप प्लेन छालिया भी खाएं तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी आदत पड़ जाती है। इनफैक्ट छालिया जो दुनिया में 4 बहुत कॉमनली यूज्ड साइको एक्टिव सब्सटेंस हैं जिसमें अल्कोहल है, सिगरेट है और कैफीन है, उसके चौथे नंबर पे छालिया आती है। ये अक्सर मालूम नहीं होता, हमें सबको उसका मालूम है, कैफीन का हम सबको पता है, हमें अल्कोहल का पता है, हमें टोबैको का पता है। तो ये वजह है जो खाई जाती है। एक और वजह जो हमारे मुल्क में हम ख़ास तौर पे जो देखते हैं, जो इतनी कॉमन इसका इस्तेमाल, एक तो ट्रेडिशन है, सोशियो कल्चरली एक्सेप्टेड है पान खाना, जिसमें छालिया एक बड़ा हिस्सा है। फिर उसके अलावा कुछ सालों से 1970s में जनरली ये देखा गया कि ये छोटे छोटे पैकेट्स में रंग बिरंगी छोटे छोटे कलरफुल पैकेट्स में शाइनी अट्रैक्टिव बच्चे के लिए, एग्जैक्टली, एंड वेरी लो कॉस्ट, बहुत ज़रा से पैसे में कि एक छोटा बिल्कुल ही गरीब बच्चा भी जो थोड़ी बहुत उसके पास पॉकेट मनी है या पैसे हैं उससे वो खरीद सकता है। So it's almost, it was marketed as like a sweet. Absolutely. In the way that you, a toffee or a. Absolutely. Just like a toffee and chocolates. And that's very right because it's sweetened छालिया which is causing the most problem. And I tell you George, there are 122 brands of छालिया in the market. 122 ब्रांड छालिया. And it looks like, you know, colorful. And they are selling at very cheaper rates. और दूसरी बात ये है कि ये जो छालिया आती है
اسی کوالٹی کنٹرول کوئی نہیں ہے. کس ٹائپ کی چھالیاں آتی ہے, کس گریڈ کی چھالیاں آتی ہے, وہ باہر سے منگاتے ہیں, اس کے بعد اس کو سویٹنر میں سوک کرتے ہیں, اس پہ کلر کرتے ہیں, اور جو کلر ہوتا ہے وہ کلر ہے جو کہ ٹیکسٹائل کلر ہے, جو کپڑوں پہ کیا جاتا ہے, جو آپ کے کپڑے پہ کلر ہے وہ کلر اس چھالیا پہ کیا جاتا ہے. اینڈ وی آر ایٹنگ دیٹ چھالیا. تو آپ بتا سکتے ہیں کہ باڈی کو کیا نقصان ہوتا ہے یہ چیز کھانے سے؟ یہ ساری چیزیں جو ہے کارسینوجنس ہیں. کارسینوجن وہ چیزیں ہوتی ہیں جن سے کینسر پروڈیوس ہوتا ہے, جو اگر لی جائیں تو کینسر بننے کے چانسز زیادہ بڑھ جاتے ہیں. جو ہمارے منہ کے نارمل ٹیشوز ہیں وہ ایب نارمل ہو جاتے ہیں. دے اسٹارٹ ملٹیپلائنگ ریپڈلی اینڈ دے ٹرن انٹو کینسر سیلس. اور اس کے بعد کینسر کی ایک خصوصیت ہے کہ جو کچھ بھی اس کے راستے میں آتا ہے اس کو سب کو تباہ برباد کر دیتا ہے. مینڈیبل اتنی سخت بون ہوتی ہے جو کہ بہت زور کا ٹراما لگے تو فریکچر ہوتی ہے, اور اس کو کینسر بالکل ایسے کھا جاتا ہے جیسے کوئی چیز ہی نہیں. And specifically Mocha cancer, what are the signs? What does it look like when you start to? What is نارملی منہ کے اندر کوئی السر ہوتا ہے جو کہ ہیل نہیں ہوتا, یا کوئی گروتھ چھوٹی سی ہو جاتی ہے, رسولی ہو جاتی ہے جو آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہوتی ہے. اگر منہ کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی چیز, کوئی السر, کوئی رسولی, کوئی زخم 3 ہفتے تک ٹھیک نہیں ہوتا تو یو شوڈ بی سسپیشیس. یو شوڈ گو ٹو, اگر 3 ہفتے تک ٹھیک نہیں ہوتا یو شوڈ گو ٹو ڈاکٹر اینڈ چیک اٹ. لیکن ہمارے یہاں جو ہے نارملی اتنے ہیوج ٹیومرز آتے ہیں, آئی ڈونٹ نو وائی. ماؤتھ ایگزامینیشن از ویری ایزی. آپ 2 دفعہ جو ہے وہ برش کرتے ہیں, یو کین سی واٹ از ہیپننگ یور ماؤتھ. ایون دین پیپل آر کمنگ ود ہیوج گروتھ. یہ جو انہوں نے بات کہی یہ ہمارے ENT اسپیشلسٹ نے, کہ وہ آتے ہیں جب اتنا بڑا ٹیومر بن جاتا ہے. اب اسی کو لیتے ہوئے آئی تھنک دا پرابلم, ایک جو ایشو سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ تو ENT اسپیشلسٹ تو دیکھتے ہیں یا ڈینٹسٹ دیکھتے ہیں جب وہ بڑھ گیا ہوتا ہے کینسر. تو جو فیملی فزیشنز ہیں یا جو جنرل پریکٹیشنرز ہیں, جو فرسٹ لائن ڈاکٹرز ہیں, ان کو بھی ضرورت ہے کہ وہ اپنے جو بھی پیشنٹس آتے ہیں ان کے پاس, اور کیونکہ ہمارے چھوٹے بچے بھی یہ اتنا زیادہ استعمال کر رہے ہیں, تو جو بھی آئے ان سے وہ پوچھیں. وہ خود سے چاہے نہ بھی بولیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ پوچھیں اپنے پیشنٹ سے, جس سے بھی کہ آپ کیا چھالیا سپاری یا گٹکا یا نسوار یا کوئی اور چیز استعمال کرتے ہیں کہ نہیں. اور اس وقت وہ اگر کوئی کہے جی میں استعمال کرتا ہوں, اس وقت ان کو چاہیے کہ وہ تھوڑا سا اس کو ایجوکیٹ کریں, بتائیں کہ اس کے کیا نقصانات ہیں, اور اس کا معائنہ کریں, اور اس کو بتائیں کہ کن کن حالات میں وہ جلد از جلد ڈاکٹر کے پاس پہنچے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ چھوٹا سا السر, چھالا سا اگر پڑے, یا رنگ تبدیل ہو جو اینی وائٹ اسپاٹ, اینی ریڈ اسپاٹ کو بھی دیکھیں, اور شارٹنگ آف دی ماؤتھ اوپننگ, یہ ساری جو ہے. اور اگر منہ نہ کھلے. Is it in the cheek or is it in the throat or is it It can be anywhere. in the It can be gums? anywhere. Gums. In Pakistan, normally we get cancer of which involve the tongue, cheek, and the floor of the mouth. ہمارے پاس ایک اور پیکج ہے اباؤٹ اے پیشنٹ, اور ان کے ساتھ بھی یہ ہوا تھا کہ انہوں نے ارلی سٹیجز میں چیک نہیں کیا اور انفارچونیٹلی ان کو ماؤتھ کینسر ہوا. ٹیک اے لک ایٹ دس. عبدالغفار کو منہ کا کینسر ہے, اور اس کی وجہ تمباکو والا وہ پان ہے جو عبدالغفار پچھلے 10 سال سے کھا رہے ہیں. ہاں کئی بار لوگوں نے کہا کہ یار یہ غلط چیزیں چھوڑ جاؤ, تو میں نے 1-2 مہینہ چھوڑ دی, پھر کھانے لگ گیا, پھر چھوڑ دی, اس طرح. ان کو نہیں معلوم تھا کہ پان کے ذریعے ملنے والی چھوٹی سی تسکین ان کے لیے اتنے بڑے نقصان کا سبب بن جائے گی. ڈاکٹرز نے ان کی جان بچانے کے لیے ان کے جبڑے کا نچلا حصہ نکال دیا ہے. عبدالغفار آج کل ہاسپٹل میں زیر علاج ہے, جس کی وجہ سے وہ جسمانی اور ذہنی تکلیف کے علاوہ معاشی مشکلات کا بھی شکار ہیں. And that is an example of unfortunately somebody with Mocha cancer. We'll continue talking about Mocha cancer break के बाद. If आपके पास सवाल डॉक्टर शौकत के लिए और डॉक्टर समीना के लिए, we'll be taking calls break के बाद. Please call कीजिए break के बाद.